नवे साल ते आ काम करांगे तो फिर सारा साल करते रहांगे। और कभी देखा नहीं आपने कि नवे साल ते रोजा भी रख के देखो कि सारे साल रोजे ही रखते नहीं। नवे साल ते क्या करेंगे हम, और कुछ नहीं तो दुआ करें ज्यादा से ज्यादा, तो क्या फिर सारा साल करते ही रहते हैं। आपकी पता आप भी आया ना, अभी इस साल में ही आ गया, इस साल ही संडे को आ गया, इससे पहले तो नहीं। अगर आप रखते भी हैं, आप अपने कोई मकसद का रखते तो आपके लिए कोई दिन माने नहीं रखता। ये कौन सा दिन है कि किस दिन पे आप रख रहे हैं, आपका जो मकसद है वो कैसा है, उसके लिए फिर कोई टाइम टेबल नहीं, उसके लिए कोई दिन नहीं है, आप किसी दिन भी रख सकते। बताने का मकसद ये है कि हम बहुत सारी चीजें ये अपनी जो मैथ लेकर खड़े हो जाते हैं ना कि नए साल से करांगे तो नए साल से। अच्छी बात है कि आगाज अच्छा होना चाहिए। मैंने बहुत सारी जगहों में पैसे पहले भी जब भी तो बहुत से लोग कहते हैं नवे साल तो नवे कपड़े पाइए। मैं कहता था बोला देखने आके पुराने कपड़े पा के बाद नवे मिलते नहीं। और मैंने बहुत सारे साल ऐसे पुराने पहने, आपके सामने ही आज भी पहना पुराने, नया तो नहीं पहना, पुराना ही है ना, पहले भी आपने पहना। तो क्या सारा साल मैं पुराने पहन रहा क्या सारे साल मेरे पुराने मिल रहे हैं जी? ऐसा नहीं है, नए भी मिलेंगे। बहुत साल में पहले मैं भी ये सोचता था यार नवे साल तो नवे सूट पावांगे, नवे पाते होंगे साल। और बहुत सारे सालों तक मैंने इसको जो था अपनी सोच के मुताबिक मैंने पुराने भी पहन के देखे कि नहीं बात भी नहीं मिले। आगाज अच्छा होना चाहिए। कैलेंडर चेंज हो चुका है, टाइम टेबल चेंज हो जाए, सूरज चांद सितारे मौसम ये सब कुछ चेंज होना शुरू हो जाए, लेकिन इंसान जो है वही का वही पुराना है। ये हम सीख रहे थे कैलेंडरी साल, इस तरीके से भी एक साल है। और फिर दूसरे नंबर पर आपकी जिंदगी में जो आपका तजर्बाती एक्सपीरियंस जो है वो ईयर है। जैसे हम बाइबल मुकद्दस में पौलुस को देखते हैं, जब हम अमाल की किताब को पढ़ते हैं, ये सारा कुछ मैं कलाम से बयान कर रहा हूँ, ऐप नहीं पढ़ी तो वो है नहीं आएगा। मैं पहले पानी लेते हैं, ऐसा ना हो कि आप बाद में सोचे कि आपने पानी साहब ना देते तो आधा भी कोई भी पढ़े। तो आप सोचिए जरा कि पौलुस का जो था वो साल जो है वो कहां से शुरू होता है, एक्सपीरियंस यानी कि तजर्बाती जो साल वो कहां से शुरू होता है। इससे पहले उसकी एज कितनी थी, 30 साल थी, 40 साल थी, या इससे भी ज्यादा हो सकती है। यार मुझे इसकी एज का उस वक्त पता नहीं है, लेकिन एक एग्जाम्पल है कि अगर एक इंसान 80 साल जिंदा रहता है और 80 साल के बाद फिर वो यीशु मसीह को कबूल करता है तो उसका साल कहां से शुरू होगा, 80 साल के बाद। यानी कि उसने अपनी जिंदगी यीशु मसीह को दी। अच्छा, जब हम अमाल 9वें चैप्टर को पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा है और शाऊल जो अभी तक खुदावत के शत्रुओं के धमकाने और कत्ल करने की धुन में था, सरदार काहन के पास गया और इससे दमिश्क के इबादत खानों के लिए इस मजमून के खातिर मांगे कि जिनको इस तारीख पर पाए। अब यहां पर उसने क्या किया कि उसने एक मजमून लिखवाया कि मैं जो है वो दमिश्क के इबादत खानों में भी जाऊंगा और वहां पे भी जाकर मैं अजियत दूंगा, औरतों को मारूंगा, मर्दों को मारूंगा, काहिनों को मारूंगा, पास्टर जो होंगे उनको मारूंगा, उनको कत्ल करूंगा, और फिर इस तरीके से मसीहत का जो है वो नामो निशान जो है वो खत्म कर दूंगा। ये इरादा लेकर वो गया था। ये उसकी पुरानी इंसानियत थी, पुराना उसका जो चल रहा था, जो कुछ उसके अंदर था। अब हुआ क्या कि जब वो दमिश्क की राह से जा रहा था तो वहां पे एक नूर लिखा के उसके ऊपर चमका और वो गिर गया, उसकी आंखें भी चली गई, रोना शुरू कर दिया, ढूंढ रहा था कि जगह कहां पे कुछ मुझे नजर आया, मैं उठ खड़ा हूं और मुझे कुछ नजर आया, लेकिन कुछ नजर नहीं आ रहा था। अब इनकाउंटर हो चुका था यीशु मसीह के साथ इसका। अब इसकी जिंदगी के अंदर एक बदलाव आना था, उसकी जिंदगी का एक नया बाब जो था वो खुलना था। क्या हुआ था फिर? इसके साथ साथी भी थे इसके, वो आवाज तो सुन रहे थे, ये बात सुन रहा था, ये बात कर रहा था कि तू कौन है। आगे आवाज आई कि मैं कौन हूं, यीशु मसीह, जिसे तू क्या करता है, सताता है, तंग करता है। पुरानी इंसानियत में इंसान खुदा को तंग ही करता है,
सताता ही है, आलिया लालिया जलील करता है, जलील पर ही लेता है। यीशु ने कहा कि मैं यीशु हूं जिसे तू तंग करता है, जिसे तू परेशान करता है, जिसे तू सताता है, लेकिन देख मैं तेरी जिंदगी का एक नया बाब जो है वो खोल लेगी, अब कुछ नया होगा तेरी लाइफ के अंदर। तो इसकी जिंदगी का जो आगाज था वो दमिश्क में ही हो गया था। उसी वक्त जब खुदा ने इससे बात की तो ये उसकी जिंदगी का एक साल जो था वो शुरू हो गया। इसके बाद उसकी जिंदगी के साल जो थे वो यीशु के साथ थे, इससे पहले वाले नहीं थे। आपकी जिंदगी का जो एक्सपीरियंस है, आपकी जिंदगी का जो तजर्बा है, जहां पे आपने अपनी जिंदगी यीशु मसीह को दी। बहुत सारे लोगों ने अपने वो डेट्स वगैरह लिख ली कि इस दिन हमने तौबा की, इस दिन हमने बपतिस्मा लिया। अच्छी बात है, बहुत ही अच्छा है। उनको पता चल गया कि आज हम कितने साल के हो गए और उस साल में भी हमने कितनी अजियत और जो है वो यीशु मसीह को अल्लाह ने नजर किया। कितनी बार हमने जो है वो यीशु मसीह के साथ धोखा किया, कितनी बार हमने अपने दुश्मन के साथ मिलकर यीशु के खिलाफ खड़े हो। कितने लोगों को याद है कि कब तौबा की, कब अपने माफी मांगी। बहुत से लोगों ने अभी तक तौबा नहीं की, बहुत से लोगों ने अभी तक यीशु मसीह को कबूल नहीं किया, बहुत से लोगों ने अभी तक बपतिस्मा नहीं लिया। तो उनकी जिंदगी का कोई नया साल नहीं, तजर्बाती जो साल है उनका कोई नहीं है, क्योंकि ना तो उन्होंने रूह कुद्दुस को मौका दिया, ना जिंदगी में अपनी जिंदगी में यीशु मसीह को दावत दी, ना यीशु आया और ना उनकी जिंदगी का बदलाव शुरू हुआ और ना ही उनकी जिंदगी में कोई नया बात हुआ। वो बिल्कुल वैसे के वैसे ही रह गए। और 2022 में भी वैसे थे, 21 में भी वैसे, 22 में भी वैसे, और 23 में भी बहुत सारे लोग ऐसे रह जाए। और बहुत सारे लोग देखते रहते हैं, अच्छा चलो जो तो मरण लगांगे ना वो तो जल्दी जल्दी तो मारा है जी, डाकू भी तो चली गया सी। बहुत सारे लोग, तो बहुत सारे लोग अजी बेटा मैं तो पानी नहीं मांगा, अच्छा चलिए थैंक यू। बहुत सारे लोग जो है वो शायद नौजवान बेटे बेटियां खास तौर पर वो नहीं जल्दी तौबा करें, कहते नहीं चलो खैर है आज एक डिसाइड हो। लेकिन मुबारक वो है जो जवानी के दिनों में खुदा, फिर उनकी कदरों की बात आप देखें, फरिश्तों से भी अफजल। तो फरिश्ते क्या करते हैं, हर वक्त उसे कुदूस कुदूस कहकर पुकारते। आज जिन लोगों ने अपनी जिंदगी में यीशु मसीह को दावत नहीं दी, तौबा नहीं की, मुआफी नहीं मांगी, तो वो आज उनके लिए दिन है कि वो आज के दिन ही तौबा कर दे और उनकी जिंदगी का एक नया साल जो है वो शुरू हो जाए जनवरी से। उनको याद भी रहेगा, भूलेगा भी नहीं। ये ऐसा इवेंट है वो भूलेगा भी नहीं कि आज के दिन हमने अपनी जिंदगी यीशु को दी। और आज का जो साल है हमारे लिए बायस बरकत है। ये उसका तजर्बाती साल था, आपका भी तजर्बाती साल जो वो बन सकता है। तो याकूब को देखे जरा, पैदाइश 32वें चैप्टर को, तो वहां पे क्या लिखा है कि जब याकूब के दिल के अंदर आया, उसकी एक ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं फिर अपने भाई एसाऊ के पास चला जाऊंगा, वापस जाता हूं। सालों बाद वापस आ रहा है। तो इससे पहले क्या खुदा इसके साथ नहीं था? उस वक्त भी साथ था, लेकिन नाम याकूब था। मैं हमेशा बताता रहता हूं कि आपके नाम के ऊपर आपकी पूरी पर्सनैलिटी है। जैसा आपका नाम है ना, अगर आप यीशु को जान जाए ना तो वैसे बन जाए। नाम हमेशा सोच के रखें, नाम हमेशा जो खुदा की रहनुमाई में रखे। ऐ नहीं बच्चे अंदर ना रख ले तो फिल्म ड्रामे वेख के तो वो जड़ा आया ना रख ले। बहुत सारे लोगों का अपना नाम पसंद नहीं है, उनमें से मैं भी हूं, मुझे भी अपना नाम नहीं पसंद। लगा था तो कोई चेंज करके कोई फिल्म वाला नाम रखा शुरू में, लेकिन जब यीशु मसीह को कबूल किया तो उसके बाद समझ आ गई कि नाम ठीक है। तो नाम हमेशा सोच के रखे, खुदा की रहनुमाई में रखे। बहुत सारे लोग नाम रख लेते हैं, उन्होंने मीनिंग का पता नहीं होता, मतलब का पता नहीं होता। भाई साहब नाना मतलब की है फिर रखा तो सर तुम्हें पता होना चाहिए। या तो पहले पाल साहब ने पूछो कि पाल साहब नाम रखना केड़ा रखिए, तुसी खुदा की रहनुमाई से दसो, तुसी कुछ दस दो, दस सकते ते ना उथे रख लिया कोई इंडियन फिल्म का ना रख लिया, बाद जो पूछना ना की पता नहीं किसी के लिए काम है, मुझे नहीं पता। और मैं भी हो सकता है खुदा ने उनको बरकत दे रखी। हम हमेशा खुदा की रहनुमाई में रखें, खुदा की रहनुमाई में रखें, ठीक है। अगर औलाद नहीं है तो दुआ करें। आज का दिन आपके लिए मुआवजे का दिन है।
شفا کا، معجزے کا اور نئی زندگی کی نئی شروعات کا، نئے طریقے سے خدا کو اپنا۔ اب یعقوب کو دیکھیں ذرا، جب وہ اپنے بھائی سے ملنے کے لیے آتا ہے تو یعقوب ڈرا ہوا تھا، سہما ہوا تھا کہ میرا بھائی جو ہے وہ مجھے کہیں مار نہ دے۔ سالوں بعد واپس آ رہا ہے کہ میرا بھائی جو ہے وہ مجھے قتل ہی نہ کر دے، اس لیے اس نے کیا کیا؟ گروپ بنا دیے، بیٹے بیٹیاں الگ کر دی، بیویاں الگ کر دی، اور سب سے پیچھے آپ ہے کہ چلو میرا بھائی حملہ کرے گا تو پہلے والا گروپ ختم ہو جائے گا، تو باقی تو بھاگ دوڑ جائیں گے نا، ان میں سے کوئی نہ کوئی تو بچ رہے گا۔ اور جب ملنے سے پہلے اس کی فرشتے کے ساتھ کیا ہوتی ہے؟ کشتی ہوتی ہے۔ آپ 32واں چیپٹر جو پڑھ سکتے ہیں پیدائش، اور وہاں پہ آپ کو ملے گا کہ اس نے فرشتے سے کشتی کی اور کیا کہا؟ جب تک تو مجھے برکت نہ دے میں تجھے نہیں چھوڑوں گا، اپنا نام بتا۔ اس نے کہا کہ میں اپنا نام نہیں بتا سکتا، لیکن برکت تجھے مل جائے گی۔ اور پھر خدا نے کیا کہا؟ اس نے کیا کہا؟ یعقوب نے کہا میں نے خدا کو روبرو دیکھا ہے، لیکن پھر بھی میں زندہ ہوں، میں نے خدا کو دیکھا لیکن پھر بھی کیا ہوں؟ زندہ ہوں۔ اب تو دیکھو اس وقت اتنے تو اب تو خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم خدا باپ کو دیکھ سکتے ہیں، ہم یسوع مسیح کو دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ یسوع نے ہمارے لیے ایزی کر دیا، آسان کر دیا کہ ہم اسے دیکھ سکتے ہیں، ہم اس کی حضوری میں جائیں اور اس کی بڑی قدرت کو دیکھ سکتے ہیں، بڑے جلال کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو کیا کہا؟ خدا نے کہا کہ آج کے بعد تو یعقوب دھوکہ دینے والا نہیں ہے۔ یعقوب کا مطلب نہیں ہے دھوکے باز، دھوکہ دینے والا، ایڑی پکڑنے والا، ایڑی کھینچنے والا، یہ اس کا مطلب تھا۔ خدا نے کہا کہ آج کے بعد کیا تیرا نام یعقوب نہیں بلکہ کیا ہے؟ اسرائیل ہے، تو شہزادہ ہے۔ اب اس کی زندگی کا جو نیا باب جو تھا وہ یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ آج کے بعد یعقوب نہیں بلکہ کیا ہے؟ شہزادہ کا۔ اب دیکھیں خدا کو کیا ضرورت تھی نام چینج کر دی؟ بہت سارے شاگردوں کے نام چینج کر، ضرورت تھی تو کی ہے نا، ایسے ہی ہے نا۔ اگر ضرورت نہ ہوتی تو کرنے کی ضرورت ہی نہیں، لیکن خدا نے چینج کیے کیونکہ ضرورت، کیونکہ وہ ویسے تھے۔ اس لیے خدا نے کہا تو شمعون تو پترس ہے، میں تیری بنیاد جو چٹان پر رکھوں گا، تو چٹان ہے، تو پتھر ہے۔ خدا نے نام چینج کر دیا، بہت سارے لوگوں کے نام چینج کر دیتا، بہت سارے خادموں کے نام چینج کیے، بہت سارے شاگردوں کے نام چینج کر دیے، بہت سارے نبیوں کے خدا نے نام چینج کر دی۔ ضرورت ہی اس لیے کی کہ آج کے بعد تو کیا ہے؟ شہزادہ ہے، تو شہزادہ ہے۔ اس کی زندگی کا آغاز جو تھا وہ وہاں سے شروع ہوتا ہے۔ آپ سوچیے آپ کی زندگی کا جو تجرباتی، آپ کہتے ہیں نیا سال، تو نیا سال تو تجرباتی بھی ہے، آپ کا کب شروع ہوا؟ اس سال سے اس سال تک، اس دن تک کہ آپ وفادار رہے، قائم رہے، خدا کی حضوری میں جھکے رہے، کیا آپ نے برکت پائی؟ پالوس کا جو تھا وہ چینج ہو گیا، یعقوب کا بھی بہت سارے لوگوں کا جو تھا وہ بدل گیا۔ لیکن ہم شارٹ ہی جو ہے وہ کرتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کی زندگی کا انکاؤنٹر ہوا، خداوند سے ملاقات ہوگی، ان کی زندگی کا ساری باب نیا کر انسان وہی پرانا ہے، سوچ خیال وہی پرانے 2023 کے اندر بھی داخل ہو گئے، لیکن پھر بھی وہی ہے۔ یاد رکھیے روح القدس جو ہے وہ گناہ گار انسان کو نئے بننے کے لیے دعوت دیتا ہے۔ یسوع مسیح آئے اس لیے کہ آپ نئے بن جائیں، نیا سال اس لیے آتا کہ آپ نئے بنو، آپ کی زندگی کے اندر بدلاؤ ہے۔ بائبل مقدس میں دوسرا کرنتھیوں 5واں باب، دوسرا کرنتھیوں 5واں باب اس کی 17ویں آیت، آپ میرے پیچھے سے ورس کو بولیے، اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے، اگر کوئی مسیح میں ہے، نیا مخلوق ہے، وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہی، پرانی چیزیں جاتی رہی، دیکھو وہ نئی ہو گئی، دیکھو وہ نئی ہو گئی، نیا بنا دیتا ہے، نیا بنا دیتا ہے۔ خدا کیا کرتا ہے؟ نیا بناتا ہے، نہیں ساری چیزیں نہیں ہو۔ آپ کی زندگی کو خدا نیا بنانا چاہتا ہے، چاہتا ہے کہ آپ کے اندر نیا ہو۔ بائبل مقدس میں روح القدس کو جب آپ دعوت دیتے تو آپ کی زندگی کے اندر خدا نیا پن دیتا ہے، آپ کی سوچ، آپ کا خیال، آپ کا ارادہ، آپ کا منصوبہ جو ہے وہ چلے گا۔ نئے کے لیے یونانی کے 2 الفاظ ہیں، نئے کے لیے یونانی کے 2 الفاظ ہیں۔ پہلا لفظ ہے خرونوس، خرونوس کرنالوجی، جس کا مطلب ہے کیلنڈر کا نیا سال، گھڑی، وقت۔ اگر یہ کیلنڈر ہے تو آپ کو وقت کا پتہ ہے، آپ کو
ٹائم کا پتہ چل جاتا ہے، ڈیٹس کا پتہ چل جاتا ہے، مہینے کا پتہ چل جاتا ہے. اور پھر دوسرا جو ہے وہ ہے کائنوس. مطلب اس کا ہے معیار میں لے آؤ، کوالٹی میں لے آؤ، خوبصورت ہونا، کہ آپ معیار میں، آپ کوالٹی میں نہیں ہوتے چلے جائیں. آپ کا جو معیار ہے وہ لے آؤ، آپ کی کوالٹی میں فرق آئے، خوبصورت ہو. اور یہ اس وقت ہوگا، خوبصورتی اس وقت آئے گی، آپ کی زندگی کا معیار، آپ کی کوالٹی جو ہے وہ اس وقت بڑھے گی جب آپ کی زندگی میں یسوع مسیح آئے. کیونکہ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے، جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس گواہی ہے. تو آپ کی زندگی کا معیار، آپ کی خوبصورتی بڑھے گی، آپ کی کوالٹی جو ہے وہ بڑھے گی جب یسوع آپ کی زندگی کے اندر آئے. اس میں پاوے ٹائی ٹوپ پائی ہوگی، پینٹ کوٹ پایا ہوگی، ٹائی شائی لگی ہوگی، تو رنگ بھی ٹھیک ٹھاک ہوگی، جوان بھی ہوگی. ہاں جی، اس کی زندگی کے اندر جو ہے وہ باطن ہے، وہ خوبصورتی نہیں ہے. تو اس کو کیا بھائی، خداوند کو پتہ ہی نہیں ہے، خداوند کو پتہ ہی نہیں ہے، اس کا جانتے ہی نہیں یسوع مسیح کو، اس کی خوبصورتی کو کیا بھائی. دوسرا جو رنگ کالا ہوئے گا، اسی میں کئی ہوں گے جو بچپنیاں کریں گے. میں ایک جگہ پہ تھا، میں میسج سن رہا تھا، تو اس فارمر تھا، وہ ساؤتھ افریقن تھا، وہ کلام سنا رہا تھا، بڑا زبردست کلام اس نے سنایا، یہاں سونا تھا. وہ جانتے ہیں آپ کے ان کے معجزے تھوڑے سے جی، رنگ بھی کالا ہوتا ہے اور بھی تھوڑے سے ایسے ہوتے ہیں. وہ میرے لاگے کر اندر خوبصورتی رنگ دیکھو، یہ بولو میرے کو کڑے کڑے بڑے. تو میں جو بات کر رہا تھا وہ اس کے کلام کی، کہ یسوع مسیح کے سبب سے وہ کتنا خوبصورت ہو گیا، کہ یسوع نے اس کی زندگی کا معیار، اس کی کوالٹی کیسی ہے. تو ہم تو دیکھتے ہیں صرف ظاہری کہ ٹپ ٹاپ ہونا چاہیے، ہاں جی، سونا سونا ہونا چاہیے، ٹائی ٹوئی لگی ہوئے، پینٹ کوٹ پیا ہو، تو ہمیں پلے کا بھی نہ پیسہ ایک بھی نہ ہو. تو جی ہوئے پیسہ کول، تو پھر لٹھے تو پایا ہوئے سوٹ، تو پھر اتنے کر کے تھم دے لگا. یہ معیار ہے ہمارے لوگوں کا، لیکن اس معیار کی کوئی ویلیو نہیں ہے. جب آپ کی زندگی میں یسوع آ جائے گا تو آپ خوبصورت ہوتے چلے جائیں گے. اور بائبل مقدس میں مکاشفہ 21 باب جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ میں نے ایک نئے آسمان کو، نئی زمین کو دیکھا. خدا آسمان کو نیا بنا دے گا، زمین کو نیا بنا دے گا، ہر چیز خداوند نئی کر دے گا. لیکن انسان کو ضرورت ہے کہ وہ اپنی زندگی میں یسوع مسیح کو دعوت دے، اور آج کا دن وہ لکھ لے اپنے لیے، توبہ کرے، معافی مانگے. اس کی زندگی کا آغاز پھر آج سے شروع ہو. اگر نہیں کی تو پھر وہی پرانی چیزیں. لیکن خدا کا کلام کہتا ہے کہ دیکھو پرانی چیزیں جاتی رہی، دیکھو سب نیا نہیں ہو گئے. لیکن انسان وہی رہتا ہے، لیکن اس کا معیار چینج کر دیتا ہے، اس کا بول چال، اٹھنا بیٹھنا، دعا کرنا، خدا کی حضوری میں جانا، وہ بدل دیتا ہے. اور اس وہی تھا، لیکن خدا نے نام بھی چینج کر دیا اور اس کے کام بھی چینج کر دیا، اس کا کردار، اس کا کریکٹر خدا نے چینج کر دیا. اب وہ پہلے جیسا نہ رہا. یعقوب کو دیکھیں، وہ پہلے جیسا نہ رہا. اپنی زندگی پر غور کریں. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور اپنی زندگی پر غور کریں اور دیکھیں. اگر آج کے دن، اس سے پہلے آج کے دن تک آپ نے یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، توبہ نہیں کی، معافی نہیں مانگی، آج وقت ہے کہ آپ توبہ کریں، اپنی زندگی میں یسوع مسیح کو دعوت دیں، وہ آپ کی زندگی میں آئے اور آپ کو فتح سے بڑھ کر بنوا دیں. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں ہیلیلویا اور بولنا شروع کریں. 2022 والی دعا نہ کریں، 2023 ہے، نئے طریقے سے نیا پن ہے، نئے سال میں نئی خوشیاں ملیں گی. ہیلیلویا. یسوع کے نام میں خدا ہم تیرے چرنوں میں آتے ہیں، تجھے مبارک کرتے ہیں، عزت و جلال دیتے ہیں، تیری بڑائی کرتے ہیں، تیرے نام کو اونچا اور بلند کرتے ہیں، مبارک کرتے ہیں. تو زندہ خدا ہے، تو قدرت والا خدا ہے. ہمارے چہرے سے بدل ہماری سوچوں کو، ہمارے خیالوں کو. آج کا دن ہمارے لیے خوشی ہے، برکت کا دن ہے. بہت سے لوگ جو دیکھ نہیں پائے ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ میرا فضل اور تیرا رحم پہنچتا ہے. آج کے دن میں بہت سے لوگ کافی ہمارا جلدی سے ہمیں چھپائیں گے، برکت کا بچہ پا کر جائیں گے. خدا آپ تمام دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو
آج کا دن ہمارے لیے باعث برکت ہے. آج کے دن میں یسوع مسیح کے نام میں لوگ جو تیری حضوری میں آئے یسوع کے نام میں لے آتے ہیں. معیار میں کوالٹی میں خوبصورتی میں لے آتے ہیں یسوع مسیح کے نام میں. ان میں سے کوئی غم زدہ دکھ میں بیماری میں ہے پریشانی میں ہے تیرے بیٹے یسوع کا خون چھڑکتا ہوں اور حکم کرتا ہوں کہ تمام طرح کی بیماریوں کمزوریوں لعنتوں چھوڑ دو یسوع مسیح کے نام میں. رکے ہوئے موڑ سے بحال ہو جائے رکے ہوئے کام بحال ہو جائے. میرا بیٹا یسوع نام جلال خطا سے بڑھ کر کرنا چاہتے ہیں. ابلیس کی ساری طاقتوں کو ساری قوتوں کو ساری لعنتوں کو کنڈیم کرتے ہیں رد کرتے ہیں کچلتے ہیں خطا کا اعلان کرتے ہیں. خدا نے ان کے بیج کو لے اور پھلدار ان کے خطے خوب بھرے رہے آسمان کھلا رہے ہو تیرے نام کی جلال. آسمانی خداوند ہم نے جو کچھ مانگا تیرے بیٹے یسوع نام میں مانگ لیا یسوع مسیح کے نام میں. آمین آمین. جس نے ہمیں سکھایا خدا آسمان کے ہے خدا شہید ہے تیری مرضی جیسے آسمان کی پوری ہوتی ہے زمین میں ہماری روز کی روٹی آسمان جس میں ہم نے اپنے قصورداروں کے قصور معاف کیے تو بھی ہمارے قصور آزمائش سے میرا برائی سے بچا کہ بادشاہی قدرت اور جلال ہمیشہ رہے. آمین. اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت پاک و اتفاق کا شراکت تازہ دماغ کے ساتھ بنی اسرائیل قوم کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین آمین. گاڈ بلیس یو. خدا آپ سبوں کو بڑی بات